मेरा नाम ज़ोया है। मैंने अपनी मर्ज़ी से मज़हब चेंज किया, क्रिश्चियन से मुस्लिम हूँ और अपनी मर्ज़ी से ज़ुहैब के साथ निकाह किया और मैंने उसी के साथ रहना है। हमें कई चीज़ें बताई नहीं। अब पहले आप सबसे मुझे पहले ये बताएं कि जो ये होटल का मालिक था इसका आप लोगों से क्या रवैया था, क्योंकि वो बता रहा है कि मैंने खुदा तरसी करते हुए आप लोगों को दूर पड़ता था तो मैंने कहा यहाँ करीब ले लें, मैं आपको घर ढूंढवा देता हूँ। खाना कह रहा है कि हम देते थे। अगर फ़र्ज़ करें ये बच्ची वाला मामला ना होता तो आपके जो ये मालकान थे होटल के, ये किस तरह के लोग हैं? आपने बिल्कुल ठीक बात करनी, झूठ नहीं बोलना। बिल्कुल सही चल रहा था सब कुछ। अच्छा था। हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल ठीक था। तो उसने यहाँ पे घर लेके दिया? घर उसने नहीं लेके दिया सर, मैंने खुद लिया था, ढूंढा था खुद। मशवरा उसने दिया कि आप करीब हाँ जी, क्योंकि बहुत ज़्यादा किराया लग रहा था ना। अच्छा, तो उन्होंने कहा कि आप कहीं करीब ले लें। हाँ जी, ताकि आपका खाना भी इस होटल से आपका जाता था? हाँ जी बिल्कुल, ये सैलरी में ही तय पाया गया कि यहाँ पर 20,000 सैलरी कह रहे, 25,000 मैंने कही थी क्योंकि दूर था। इन्होंने कहा कि हम 5,000 का आपका खाना देंगे, तीनों का 5,000 में, और 20,000 सैलरी तय पाई थी दोनों की। ठीक है। हाँ जी। यहाँ पे ये लोग आपकी बच्चियों को हरासा करते थे? ये बड़ा सोच के जिम्मेदारी से जवाब दें। इस वाक़े से पहले पूछो। नहीं, कुछ भी नहीं, ऐसा नहीं था? बिल्कुल भी ऐसा नहीं। आप हमें ये कह के ले गई कि इन्होंने मेरी बच्ची भगवाई है, मुझे इन्होंने ऐसे कहा है, इन्होंने मेरी बच्ची बेच दी है। सर आप ये भी तो देखें ना कि जब आप मेरे ऑनर हैं, ठीक है, आपने मुझे बुलाया, हायर किया है, तो एक मोबाइल गुम हो जाता है, वो आप 10 मिनट में ढूंढ देते हैं। बच्ची आपके होटल से गायब हुई, आप कहते हैं हमें पता ही नहीं है। मर्जी से क्या पता मर्जी से? अब आप मुझे ये बताएं, मुझे क्या पता सर। जो ये लड़का ज़ुहैब था और जो आपकी बेटी थी, क्या नाम है उसका? फिबा। फिबा। आपको किस दिन पता चला कि इन लोगों का आपस में कोई मामला चल रहा 4 बजे, 26 तारीख 4 बजे। 26 तारीख को 4 बजे? जी बिल्कुल। पहले आप कह रही थी कि मुझे पता ही नहीं था। सर मुझे पहले अल्लाह क्यों हमसे गलत बयानी कर? सर मुझे पहले किसी चीज़ का नहीं पता, मुझे उसी दिन पता लगा। आप बच्ची को भी पूछ सकते हैं। आपने 2 घंटे पहले हमें क्यों नहीं ये बात बताई? सर आपने पूछा ही नहीं मुझसे, आपने नहीं पूछा। 2 दिन से राब्ते में है। सर आप लोगों ने कहा कि पहले उन्होंने कहा अगवा हो गई है, फिर आपने कहा कि उन्होंने कोई निकाहनामा दे दिया। 26 तारीख को आपको पता लग गया कि आपकी बेटी और ज़ुहैब का कोई मामला चल रहा है। जी बिल्कुल। आपने उसके बाद क्या किया? सर उसके बाद मैंने फ़ौरन ही, जिसने हमें वहाँ पर बुलवाया था जॉब के लिए, मैंने सबसे पहले उसे जवाब दिया कि आज हमारा लास्ट डे है। ये मैं आपका आखिरी दिन क्यों था भला? क्योंकि वो बच्ची का मुझे पता चल गया था कि वो लड़का जो है ना लड़की के को तंग कर रहा है। तो लड़की ने और लड़के ने भी ये कहा कि मेरा इसके साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है, और लड़की ने भी ये माना कि मेरा इसके साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है। आप फिर झूठ बोल रहे हैं। सर उस टाइम अभी बिहाइंड द कैमरा, जिसकी मेरे पर रिकॉर्डिंग भी मौजूद है, आपने जो बात की है, आपने मुझे बताया कि मैं जाके ज़ुहैब से मिली। मैं सर कहीं नहीं मिलने गई किसी को, उनके पास भी रिकॉर्ड होटल में ज़ुहैब से आप नहीं मिली? सर मैं किसी के पास नहीं गई, वो मेरे पास चल के आया छोटे हॉल क्या में। पूछा? मैंने उससे कुछ नहीं पूछा। हम मीडिया पे हर मजलूम के साथ खड़े हैं, लेकिन बशर्त ये है कि इस्तेमाल ना किया जा रहा हूँ। इन्होंने मुझे बताया कि मैं उनसे मिली, मैंने उसे कहा कि बेटा आपकी और मेरी बेटी की शादी नहीं हो सकती। फिर वो दोबारा इनके पास आया, उसने बड़े गुस्से में कहा कि मैंने इस बच्ची से शादी करनी है। कभी ये कह रही है कि मैंने अपनी बेटी से पूछा, फिर कह रही है मैंने अपनी बेटी से नहीं पूछा। 4 बजे इन्हें पता लग चुका था और उसी रात इन्होंने डिसाइड किया कि आज हम आखिरी दिन है यहाँ पे, और उसी रात बच्ची जो है गायब हो जाती है। आपने मुझे ये बिहाइंड द कैमरा बात की? जी बिल्कुल, मैंने आपसे कहा कि वो खुद चल कर आया मेरा। सर आप क्यों नहीं समझ रहे हैं? आपने क्या बात? सर शकील के पास मैं लेकर गई उस लड़के को, उस लड़के ने मुँह करके वो कहता मेरा इसका कोई रिश्ता नहीं है। ठीक 10 से 5 मिनट बाद वो खुद चल के मेरे पास आके मुझे कह रहा है कि मैंने इससे शादी करनी है। मैं खुद, आप समझ सकते हैं कि मेंटली तौर पे खुद अभी भी डिस्टर्ब हूँ, और तब भी थी। आपने उसको क्या कहा फिर? मैंने उससे कहा सर कि तुमने अभी तो कहा मेरा कोई रिश्ता नहीं है। आपने उसे कहा कि बेटा आपकी, मैंने कहा ना, दोनों बातें कही मैंने इसको। मैंने कहा देखो, एक तो हम क्रिश्चियन हैं, दूसरा कि नहीं ये हो सकता, शादी आप नहीं करना चाह रही थी। जी बिल्कुल भी लेकिन नहीं। आपको इल्म हो गया कि बच्ची का कोई मसला है। उसी टाइम हो गया सर। आपने अपनी बच्ची से पूछा? उससे बिल्कुल मेरी बात नहीं हुई सर। अगर फ़र्ज करें, अल्लाह ना करे, किसी भी बहन बेटी का ये मसला हो, सबसे पहले बंदा क्या करता है? सबसे पहले अपने घर के फ़र्ज से पूछता कि बेटा ऐसा मामला है या कोई इल्ज़ाम कर रहा है। आपने अपने घर
سر میں نے بچی آپ کے ساتھ تھی؟ بچی اس دن ہوٹل بھی تھی؟ بچی میرے ساتھ ہی سر 11:30 بجے وہاں سے غائب ہوئی ہے رات کے 4 بجے آپ کو پتا لگا؟ آپ نے بچی سے پوچھنا گوارا نہیں کیا؟ سر بچی نے کہا میرا کوئی تعلق نہیں, آپ کیوں نہیں سمجھ رہے ہیں؟ بچی نے کہا میرا کوئی اس کے ساتھ ایسا ریلیشن نہیں ہے. اور وہیں پہ کھڑا وہ کہہ رہا ہے کہ میں نے آپ کو یقین دلواؤں, آپ نہیں بلیو کرے, میں کس طرح یقین دلواؤں؟ آن دا اسپوٹ ہی ساری یہ بات ہوئی ہے. میسج لکھنا جانتے ہیں؟ نہیں بالکل بھی نہیں. جو شکیل کے ساتھ چیٹس ہیں وہ فیبا نے کی ہوئی ہیں, فیبا نے کی ہوئی ہیں. میں نے تو آپ کا موبائل استعمال کرتی پڑھنا بھی نہیں. وہی میں جب سو جاتی تھی, ظاہر سی بات. فیبا اور زہیب کا آپس میں رابطہ تھا؟ مجھے نہیں پتا سر, آپ یقین کریں کہ مجھے نہیں پتا کہ وہ میسیج پہ کس سے بات کرتی تھی. جب بھی میں نے کبھی اسے دیکھا ہے نا تو وہ فون پہ گیم کھیل رہی ہوتی تھی. مجھے نہیں پتا, میں آپ سے نہیں جھوٹ بول رہی, مجھے کس چیز کا نہیں پتا. ناظرین یہ وہ معاملہ ہے, معاملہ کچھ اس طرح سے ہے کہ ہم ان کے کہنے پہ ہوٹل گئے ہیں اور ہوٹل میں کچھ اور حقائق سامنے آئے, اور جو ہوٹل مالکان تھے ادھر, جو گرد و نواح پہ لوگ تھے, انہوں نے خود بھی پھر ہمیں بعد میں تصدیق کی کہ اس واقعے کے رونما ہونے سے پہلے تک جو ہوٹل مالکان تھے وہ بڑے خدا ترس لوگ تھے, اور انہوں نے بتایا کہ ہم تو یہاں پہ کسی خاتون کو جاب پہ نہیں رکھتے, لیکن کسی نے ریفر کیا کہ ان کو بڑی اچھا ضرورت ہے اور ان کے پاس کوئی سہارا نہیں ہے, تو انہوں نے کہا کہ ہم نے ان پہ خدا ترسی کرتے ہوئے جاب دے دی. اور اس کے بعد ہوا یہ کہ انہیں پتہ تھا, انہیں بتایا بھی گیا. پہلے یہ بتا رہی تھی کہ مجھے بالکل زہیب کا پتہ نہیں, میں اس کو جانتی تک نہیں تھی. پھر انہوں نے ہمیں بتایا کہ مجھے 1 دن پہلے پتہ لگ گیا تھا, لیکن ہوٹل مالکان کا یہ کہنا ہے کہ انہیں کچھ عرصہ مزید پہلے سے پتہ تھا. اور ان کے موبائل سے ہی بچی ان کے ساتھ رابطے میں تھی, کیونکہ میں نے ان سے جب یہ مجھے موبائل دکھا رہی تھی تو میں نے دیکھا کہ انہوں نے مجھے بتایا کہ میں چیٹ نہیں کرنا جانتی, میں لکھنا نہیں جانتی. تو میں نے دیکھا اس میں نا لکھے ہوئے میسیجز سے, تو میں نے ان سے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ میں نے جتنے وائس میسیجز ہیں وہ میں نے کیے میں, جتنے وہ چیٹ والے میسیجز ہیں وہ ان کی بیٹی نے کیے میں. اب ہم جو ہے پولیس حکام سے بات کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تاکہ ان سے بھی درخواست کی جائے کہ اگر بچی اپنی مرضی سے بھی گئی ہے تو بہرحال ان کا درد پھر بھی ویلڈ ہے, ان کا دکھ پھر بھی ویلڈ ہے. بچی اگر اپنی مرضی سے بھی گئی ہے تو ایک بار بچی کی والدہ سے ملاقات کروانی چاہیے, کیونکہ جس طرح سے پاکستان میں حالات ہیں تو یہ ان کا جو شک ہے, ان کا شبہ ہے, ان کا غصہ ہے, ان کا دکھ ہے, وہ جائز ہے کہ بچی غلط استعمال بھی ہو سکتی ہے. اس لڑکے کی ایک بیوی پہلے بھی ہے. تو میں نے ان سے پوچھا, انہوں نے مجھے کہا کہ مجھے اس سے فرق نہیں پڑتا کہ اس نے شادی کی ہے, جو بھی کیا ہے, بس مجھے یقین دہانی چاہیے کہ وہ میری بیٹی کو غلط استعمال نہیں کرے گا, کیونکہ یہ اس طرح کی خبریں روز گردش کرتی رہتی ہیں. میں جب ابھی ان سے بات چیت کر رہا تھا اس کا کرنے کا مقصد یہ تھا کہ انہوں نے کچھ چیزیں ہمیں پروگرام کے آغاز میں نہیں بتائی تھی, کیونکہ ہماری ٹیم ان سے تقریباً 1 یا 2 دن سے ان کے ساتھ رابطے میں تھی. تو مجھے بڑا عجیب تب لگا کہ جب یہ موقع پہ جا کے ان کو وہ جب انہیں کہہ رہے تھے کہ آپ فلاں چیز حلفاً کہہ دیں, یا انہیں تو یہ بھی پتہ تھا, اور یہ وہاں اپنا کیس ٹھیک طرح سے پریزنٹ نہیں کر پا رہی تھی. تو میں نے جب ان سے پھر چیزیں پوچھی کہ اگر آپ نے ہمیں کچھ نہیں بتایا, تو پھر یہ ہمیں چیزیں بتانے لگ گئی کہ نہیں مجھے کچھ عرصہ پہلے یا 1 دن پہلے پتہ لگ گیا تھا اور کچھ اس طرح کا معاملہ تھا. میں نے اسے کہا نہیں ہو سکتا, اور پھر اس نے مجھ سے زبردستی کہا کہ نہیں میں نے آپ کی بیٹی سے شادی کرنی ہے. اور ابھی یہ مجھے بہرحال یہ ظاہری بات ہے کہ کچھ چیزیں یہ نہیں شیئر کرنا چاہ رہی ہوں گی. انہوں نے بہرحال مجھے لگتا ہے کہ اپنی بیٹی سے بھی ضرور بات کی ہوگی. میں یہ چیز نہیں مان سکتا کہ کوئی بھی بچہ اتنا سنگین قدم اٹھانے سے پہلے اپنے والدین سے بات نہ کرے. یہ جتنے بھی بچے گھر سے اگر مرضی سے بھی بھاگتے ہیں, اغوا کر لیا جائے تو وہ تو ایک باقاعدہ سنگین جرم ہے. جو مرضی سے جاتے ہیں انہوں نے بھی کہیں نہ کہیں اپنے والدین سے ذکر ضرور کیا ہوتا کہ اماں جی ابا جی اس طرح کا کوئی مسئلہ ہے. ہم جو ہے ان کو ٹھیک طرح سے سنتے نہیں ہیں. ہم کہتے ہیں تیری ہمت کس طرح ہوئی تو لفظ کہتے ہیں. کوشش یہ ہے ہماری کہ بچی کو ایک بار والدہ سے ملوا دیا جائے, کیونکہ ان کا قانونی حق ہے. بچی نے خود آ کے ایک بار یہ کہہ دے کہ میں اپنی مرضی سے گئی ہوں. میرا نام زویا ہے, میں نے اپنی مرضی سے مذہب چینج کیا, کرسچن سے مسلم ہوں, اور اپنی
اپنی مرضی سے زہیب کے ساتھ نکاح کیا اور میں نے اسی کے ساتھ رہنا ہے. نکاح نامہ جو آیا اس پہ شناختی کارڈ نہیں ہے. وہ انہوں نے بتایا کہ بچی کا شناختی کارڈ, تو بچی کا شناختی کارڈ نہیں بنا. نہیں بالکل بھی نہیں بنا آئی ڈی کارڈ اس کا. آپ نے کیوں نہیں بنایا 22 سال عمر میں؟ ہم لوگوں نے یہ 1-2 دن میں اپلائی کرنا تھا, ہمارے پاس پیسے نہیں تھے تو ہم لوگوں نے اپلائی کرنا تو وہ آئی ڈی کارڈ بھی بچی کا نہیں تھا. تو بس ان کی خواہش یہ ہے کہ ایک تو انہیں یقین دہانی کروا دی جائے بچی کی جانب سے, اور اگر بچی اس شخص کے ساتھ رضامندی سے بھی گئی ہے تو اس شخص کی جانب سے کہ یہ بچی کو غلط استعمال نہیں کرے گا. کیونکہ ہم نے اکثر ایسے دیکھا ہوتا کیا ہے کہ اس طرح باقاعدہ ریکٹس کام کر رہے ہوتے ہیں کہ بچی کو کس طرح سے ورگلا کے شادی کر کے لے گئے, ماں باپ سے چھوٹ گئی کیونکہ ماں باپ نے کہا یار یہ تو اس نے ہماری عزت کا خیال نہیں رکھا, تو اس کے بعد جب بچی کے پاس واپس جانے کا آپشن نہ ہو تو اس کو دھندے پہ لگا دیا. تو انہیں یہ شک و شبہات ہیں جس پہ میں ان کے بہرحال ساتھ اس لیے ہوں, اور ان کا میں درد اس لیے سمجھ پا رہا ہوں کہ یہ بہرحال مظلوم ہیں. وہ چیز ایک سائڈ پہ کہ انہوں نے بہت سی چیزیں ہمیں شروع میں نہیں بتائیں, نہیں تو ہم اس پروگرام کو اور نوعیت سے اور انداز سے کرتے ہیں.